کے اگلے صدقہ بڑے پیارے خوبصورت صدقہ، بڑی اچھی آواز، بڑا اچھا انداز اور نسبت بھی نقش بندی ماشاءاللہ، قادری، نقش بندی، سہر بندی، چشتی، ہم سبھی کے غلام ہیں الحمدللہ۔ تو میں انتہائی ادب کے ساتھ ملک پاکستان کے معروف صدقہ جناب محترم محمد فیصل نقش بندی سے ملتمس ہوا تشریف لائے، بارگاہ مقصود کونین صلی اللہ علیہ وسلم میں نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں۔ السلام علیکم یا سیدنا رسول اللہ وعلی آلہ و اصحابہ یا سیدی حبیب اللہ۔ تمام حاضرین محفل کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں مفتی مبارکباد کے مستحق جناب شیخ میر صاحب، شاہی شاہ صاحب، ہر سال کی طرح اس بازار میں ایک سا سما ہوتا ہے تو ان کی محبتیں ساتھ ساتھ رہتی ہیں، دعوت ملتی ہے تو ہم تشریف لے آتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ یہ ربیع النور کا مہینہ ہماری زندگی میں ایک بار پھر آیا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی رحمت برکتیں توڑنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو اسی طرح ہر سال جب یہ مہینہ ہماری زندگی میں آئے ہم حضور کا میلاد سجاتے رہیں اور خوش ہو کر حضور کا میلاد سجائیں اور جھوم جھوم کے سرکار کی آمد کے نعرے بلند کریں۔ ذرا نعرہ بلند کیجیے نا، سرکار کی آمد، حضور کی آمد اور نور کی آمد۔ کیونکہ زہیب بھائی کہنے کے دیوانے نا ذرا جھوم کے محبت کے ساتھ نہیں پڑھ رہے، تو آپ نے ذرا ان کو مل کے پڑھانا ہے، تو انشاءاللہ سارے مل کے پڑھیں گے۔ دائیں ہاتھ بلند کرنا ہے ہر عاشق نے، کوئی ہاتھ نیچے نہ سے باواز بلند ذرا یاد طبیب آیا، دکھیاں دا طبیب آیا، دکھیاں دا طبیب آیا، ہر پاسے جشن ہوئے جدو رب دا حبیب آیا، ہر پاسے جشن ہوئے جدو رب دا حبیب آیا، کہ کوئی مثل نہیں کوئی مثل صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ یہ حضور کا کرم ہے کہ یہ حضور کی محفل کے لیے ہی ساؤنڈ لگاتے ہیں، یہ حضور کے ذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور الحمدللہ مسلک حق کی محفلوں میں لگاتے ہیں، اپنوں کی محفلوں میں، خیروں کی نہیں۔ ذرا کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ اپنی محبت سے پریڈ کریں، اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھیں۔ باواز بلند درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ ماشاءاللہ
گفتگو فرما رہے ہیں. ہمارے تو آقا ہمارے سب کچھ ہیں آقا جی. ہم اپنے دکھ کا مداح آپ کو سنا سکتے ہیں, حال دل آپ کو سنا سکتے ہیں, آپ کے علاوہ آپ کی حال دل کس کو سنائے, آپ کی ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے, حال دل کس کو سنائے, آپ کی ہوتے ہوئے حال دل کس کو کیوں کسی کے در پہ جائے, کیوں کسی کے در پہ جائے, آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے ہر عاشق نے دایاں ہاتھ بلند کر کے مل کے کہنا ہے, کیوں کسی در پہ جائے, آپ کے میں گناہ مصطفیٰ ہوں, یہ میری پہچان ہے. حضور کی غلامی کا پٹا ہے تو لوگ جانتے ہیں, الحمدللہ سبھی گدا ہیں, سبھی حضور کے در کے نوکر ہیں. ذرا ہاتھ بلند کر کے میں چاہتا ہوں مل کے اس بات کا سبھی ثبوت دیجئے. آواز میں
آج حضور کی نسبت کا کرم ہے کہ ہم گناہ کرتے ہیں ہماری چہرے تبدیل نہیں ہوتی. آپ کی رحمت کا کرم ہے, آپ کی رحمت ہے. تو شعر سنیے ذرا, کہہ دیجئے سبحان اللہ. لوگوں کے سکوت کو توڑ دیجئے بآواز بلند ذرا اور محبت سے شعر سنیے. شاہ صاحب یہ جن کا کلام ہے وہ بھی سید زادے ہیں, الطاف شاہ کاظمی, ان کا لکھا ہوا کلام. لکھتے ہیں کہہ رہا ہے آپ کا رب انت فیہم, آپ سے کہہ رہا ہے آپ کا رب انت فیہم, آپ سے کیوں انہیں دوں میں سزا, کیوں انہیں دوں میں سزا, آپ کے ہوتے ہوتے کیوں انہیں دوں میں سزا, کیوں انہیں دوں میں سزا, آپ کے ہوتے ہوتے حال دل کس کو سنائیں, آپ کے ہوتے ہوتے. اہل بیت کے حوالے سے بہت بہت بیان سنتے ہیں. کچھ بد عقیدہ لوگ عجیب عجیب باتیں کرتے ہیں, تو شعر سنیے. کیا ہی خوبصورت بات لکھی کہ میں یہ کیسے مان جاؤں شام کے دربار میں, میں یہ کیسے مان جاؤں شام کے دربار میں, چھین لے کوئی دیدار, چھین لے کوئی دیدار, آپ کے ہوتے ہوتے چھین لے کوئی دیدار, آپ کے ہوتے ہوتے حال دل کس کو سنائیں, آپ کے ہوتے ہوتے کیوں کسی کے در پہ جائیں, آپ کے ہوتے ہوتے. جس کو جتنا مزہ آیا ہے اپنی محبت سے بول دے گا اور محبت کے ساتھ مل کے درود پاک صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. آمد کے حالے سے کلام پڑھنا ہے, کوئی لب کوئی زبان خاموش نہ رہے. حضور آئے تو سب کے مقدر جاگے, سرکار کی آمد حضور آ گئے ہیں, مقدر جگانے حضور آ گئے ہیں, حضور آ گئے ہیں, حضور آ گئے ہیں, حضور آ گئے
شیر سنیے سبحان اللہ اور محبت سے کہہ دیجئے شاعر نے کیا خوبصورت بات دی شاہ صاحب ابھی بھی نہیں اٹھے ان کے لیے یہ شعر ہے اب آپ کا امتحان ہے امتحان کیا کہ جب حضور کا دیوانہ حضور کی آمد کا جشن منانے بیٹھتا تو کیسے مناتا ہے شعر سننا ہے اب آپ نے کہنا ہے شاعر نے لکھا کہ ہوائیں یہ کیوں ہو رہی ہے ہوائیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ شاہ سیامی کا کلام پیش کرتا ہوں اسی ماہ میں میں نے پڑھنا شروع کیا حضور کا نوری نوری مکھڑا سبحان اللہ ذرا محبت کے ساتھ کہہ دینا کہ آج آپ کو میں نے ساتھ لے کر چلنا ہے خاموش نہیں رہنے دینا ذرا محبت کے ساتھ ہو شاعر نے لکھا نوری مکھڑے والے نوری مکھڑے والے نوری مکھڑے والے نوری مکھڑے والے نوری
یہ بہت ہی پیارا شعر، میں چاہتا ہوں آپ کی توجہ ہونی چاہیے۔ ہم دکھوں غموں میں گھرے ہوئے تھے، حضور آئے تو سب کے دکھ دور ہو گئے، غموں کے اندھیرے بھی دور ہو گئے۔ اے شعر سنیے، اے حضور آئے تو حضور کے در کے علاوہ کسی اور کے در پر جانے کی ضرورت نہیں پڑی۔ شاعر نے لکھا کہ لمی دکھا دی شکر دوپہر سی جدو پائی آپ نے خیر سی، لمی دکھا دی شکر دوپہر سی جدو پائی آپ نے خیر سی، شاہ صاحب جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ جب پتا چلا نا کہ ہاتھوں میں ہاتھ ایک سید زادے کے ہیں، اپنے وقت کے بہت ہی بڑے پہلوان کہ جو آج تک کوئی کشتی ہارے نہیں تھے، جب پتا لگا کہ سامنے حضور کی آل ہے، گھر میں کچھ کھانے کے لیے نہیں، اتنا بڑا پہلوان حضور کی آل کے صدقے میں قربان ہو گیا ہے۔ وہ جیتنے والا سپاہی ہار گیا لیکن ہارا نہیں۔ شاعر نے لکھا، شعر سننا ہے، اب آپ کی توجہ چاہیے۔ شاعر کہتا ہے کہ بازی جیتی میں سجنا ہار دے، جیت جا ماگی تو بار دے۔ میرے غازی ممتاز قادری حضور کے نام پر اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا، آج ہر لب پر غازی ہے۔ کیا ہے؟ غازی ممتاز قادری ہے۔ ایک نعرہ جو آپ نے بلند کیا آج ہر لب پر ہر زبان پر ہے، لبائک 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 لبائک، کہ بازی جیتی بھی سجنا ہار دے، جند جا ماگی تو مار دے۔ اوڈی جیت ہاتھوں کو لہرانا ہے، حضور کے نام پر بلند کر کے کہنا